السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، آج جو ہمارے پاس ماڈل ہے وہ ہے Y6 Prime 2018. تو اس سے پرابلم کیا ہے کہ اس کا جو یونٹ ہے وہ ڈیمیج ہے، تو آج ہم اس کا جو ہے یونٹ آپ کو ریپلیسمنٹ کرنے کا وہ طریقہ کار بتائیں گے. یہ بالکل اچھے سے ورک کر رہا ہے، لیکن اس کا جو اوپر والا گلاس ہے وہ ڈیمیج ہے، تو ہم اس کا پورا یونٹ جو ہے وہ ریپلیس کریں گے. تو ہم کام کو جو ہے وہ اسٹارٹ کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم نے جو ہے اس کی سپورٹ کو باہر نکال لینے، تو اس کے بعد جو ہے ابھی ہم نے اسکیل لینا. تو ابھی ہم نے جو ہے اسکیل کو سر سے اوپن کر لینا. اس کی جو فکس بیک ہے ہم نے اسے اوپن کر لیا. اس کے بعد ہم اس کے جو ہے یہ اسٹرپ جو ہے یونٹ کی ہم اسے ریموو کریں گے. تو یہ بیٹری کی اسٹرپ ہے، اسے اتارنا. یہ یونٹ کی اسٹرپ ہے، ہم نے اسے اتار لینا. تو ابھی جو ہے ہم نے اس کے پیج جو سائڈ ہے اسے اوپن کر لیا، اور اس کے بعد جو ہے ابھی ہم سلینڈر کو تھوڑا سا ہیٹ اپ کریں گے. ہیٹ اپ کرنے کے بعد یہ ہم نے نائف لیا، ہم نے اس کا جو پہلے ٹوٹا ہوا یونٹ ہے اسے اتار لیا. تو ابھی جو ہے ہم نے نیا یونٹ لیا ہے وائٹ کلر میں اسی طرح کا، ٹھیک ہے. تو پہلے بلیک کلر تھا، تو ابھی ہم اس پہ وائٹ یونٹ فٹ کر رہے ہیں. تو پینل کو جوڑنے کے لیے جیسا کہ آپ کو پتا یہ 8000 استعمال ہوتی ہے، ہم یہ 8000 کو لگائیں گے. یہ ہم نے یہ 8000 کو لگا لیا. تو یہ ہم نے جو ہے یہ 8000 کو لگا لیا. لگانے کے بعد ابھی جو ہے ہم اس پہ اس نئے والے یونٹ کو فٹ کریں گے. اس پہ ہم نے اسٹرپ کو انٹر کر لیا. اسٹرپ کو انٹر کرنے کے بعد جو ہے ہم نے یہاں پہ یونٹ کو رکھ لینا. یہ ہم نے جو ہے یونٹ کو لگا لیا، بالکل اچھے سے جو ہے فٹ ہو گیا. ابھی ہم نے اسے بند کر لینا. اس کی جو یہ اسٹرپ ہے ہمیں اسے لگا لینا. لگانے کے بعد اس کی جو بیٹری کنیکٹر ہے ہم نے اس کو لگا لینا. یہ اسے بھی لگا لیا ہم نے، اس کو بھی. اس کے بعد اس کی یہ والی جو پلاسٹک ہے ہم نے اتاری تھی، اسے لگا لینا. ابھی یہ تو کنیکٹر ہے، یہ کنیکٹر کے اوپر جو ہے پتہ ہی لگتی ہے ہم نے اسٹیل کی، ہم نے ان کو لگا لینا. تو یہ ہم نے جو ہے کنیکٹر جو ایل سی ڈی اور یونٹ کا جو کنیکٹر ہے اس کے اوپر جو سیل ہے ہم نے اس کو بھی لگا لیا. یہاں پہ جو بیٹری کے اوپر اس کو بھی لگا لیا، اور نیچے والی سائڈ پہ اسے لگا کے ہم نے مکمل طور پہ جو پیچ ہے بند کر لیا، تاکہ آپ کو شارٹ وکر میں دکھا سکیں. تو اس کے بعد ابھی ہم اس بیگ کو جو ہے اسے فٹ کریں گے. Thank you.
तो ये हमने जो है इस फ़ोन को बिल्कुल अच्छे से बंद कर लिया। अभी ऑन करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हम इस फ़ोन को जो है ऑन करेंगे अभी। तो आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन ऑन हो गया। जब तक फ़ोन ऑन होता तब तक जो भाई ने हमारा चैनल सुभान अल्लाह मोबाइल ऐप सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक सही वक्त तक जो है वो पहुँचती रहे। और अभी हम इस फ़ोन का टेस्ट करेंगे कि हमने जो यूनिट लगाया वो ठीक है, अच्छे से वर्क कर रहा है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो यूनिट है जो हमने लगाया वो बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है, ऑन हो गया। अभी हमने इसे प्ले करके चेक किया तो ये जो साइट है हमने इसमें इसे एंटर कर लिया। अभी हम इसे जो है थोड़ा 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो प्रोसेस है वो बिल्कुल क्लियर हो गया, बिल्कुल अच्छे से जो है वो सक्सेसफुल हो गया। तो जब तक नई वीडियो नहीं आती तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।